أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے. ناظرین، اس ویڈیو کے اندر آپ کو رزق، مالدار، دولت مند ہونے کے بارے میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہی ہیں، اور تنگ دستی کو ختم کرنے کے بارے میں بھی یہی عمل ہے کہ تنگ دستی ختم ہوگی تو آپ مالدار ہو جائیں گے، امیر ہو جائیں گے، دولت مند ہو جائیں گے، گھر میں رزق ہی رزق ہوگا. اس کے لیے ایک حدیث نبوی ہے، تو اس کے اندر ایک دعا موجود ہے کہ ابن سنی کتاب ہے کنز العمال، وہاں پر کہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 106 پر یہ حدیث موجود ہے کہ اس کے الفاظ ہیں کہ ما شاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ اشہد ان اللہ علی کل شیء قدیر. صرف ایک مرتبہ آپ اس کو پڑھ لیں صبح کے وقت، یعنی روزانہ صبح کے وقت ایک مرتبہ آپ اس دعا کو پڑھ لیا کریں انشاءاللہ کہ بہت ہی جلدی 3 دن کے اندر آپ کو اس کا رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا. صبح کو آپ پڑھیں گے تو شام تک آپ کو رزلٹ ملے گا، 3 دن میں اچھا خاصا آپ کو اس کا رزلٹ ملے گا. لیکن 3 دن پڑھنے پر اکتفا نہ کریں، آپ مشورہ یہی ہے آپ کے لیے کہ زندگی بھر آپ اس دعا کو اپنا معمول بنا لیں، کیونکہ صرف ایک مرتبہ ہی پڑھنا ہے، چھوٹی سی دعا ہے، کوئی زیادہ لمبی دعا بھی نہیں ہے کہ ماشاء اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ اشہد ان اللہ علی کل شیء قدیر، کوئی مشکل نہیں ہے، 2 لائنیں بنتی ہیں. صبح کی نماز کے بعد ایک مرتبہ آپ اس کو پڑھ لیا کریں انشاءاللہ، کیونکہ اس کا ترجمہ یہ بنتا ہے کہ جو کچھ اللہ نے چاہا وہ ہوا، گناہ سے بچنے اور نیکی کرنے کی طاقت اللہ کی مدد ہی سے ملتی ہے. میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر پوری قدرت رکھتا ہے. بس ایک مرتبہ پڑھ لیں انشاءاللہ، گھر میں دولت کے انبار لگ جائیں گے، رزق ایسی جگہ سے اللہ پاک رزق دے گا جہاں سے آپ کو گمان بھی نہیں ہوگا، اور آپ کا ہر فرد خوشحال ہو جائے گا، اور آپ کی ہر خواہش پوری ہو جائے گی، کسی بھی چیز کی آپ کی زندگی میں کمی نہیں رہے گی، جو کچھ آپ کی خواہش ہے وہ سب کچھ مل جائے گا آپ کو. دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ہر قسم کی تنگ دستی سے محفوظ فرمائے. آمین. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.